आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। लोकसभा इंतखाबात के लिए सियासी पार्टियों ने अपनी चुनाव मुहिम और तेज कर दी है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज शाम राष्ट्रपति भवन में पद्म अवार्ड अता करेंगी। दिफा के महकमे की सेक्रेटरी गिरधर अरमाने ने कहा है कि दिफाई शोबे में बुनियादी ढांचे की तरक्की के लिए खुद कफालत इंतहाई जरूरी है, क्योंकि मुल्क दूसरों पर इन्हिसार नहीं कर सकता। एयर इंडिया एक्सप्रेस ने दर्जनों परवाजें मंसूख होने के पेश नज़र अमले के 25 सीनियर एहलकारों को नौकरी से निकाल दिया है। सीबीआई ने दिल्ली के राम मनोहर लोहिया अस्पताल में पैसे लेने के एक मामले में 2 कार्डियोलॉजिस्ट समेत 11 अफराद को गिरफ्तार किया है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम धर्मशाला में पंजाब किंग्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से होगा। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के बकिया मरहलों के लिए इंतखाबी मुहिम में तेजी आती जा रही है। इंतखाबात के चौथे मरहले के तहत इस माह की 13 तारीख को 10 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम एक इलाके की 96 सीटों पर वोट डाले जाएंगे। इस मरहले के तहत 1717 उम्मीदवार चुनाव मैदान में हैं। 13 मई को पोलिंग से कबल इंतखाबी मुहिम के लिए सिर्फ 3 दिन बाकी रहने के पेश नज़र तेलंगाना में चुनाव मुहिम अपने उरूज पर है। सभी सियासी पार्टियों के आला रहनुमा अपने उम्मीदवारों के लिए हिमायत हासिल करने की खातिर वोटरों को रागिब कर रहे हैं। बीजेपी के सीनियर रहनुमा और मरकजी वजीर अमित शाह ने आज भोंगीर लोकसभा हलके में चुनाव मुहिम में हिस्सा लिया। जनाब शाह ने कहा कि मौजूदा चुनाव मोदी की तरक्की की गारंटी और राहुल गांधी के अपने कुनबे की बहबूद की गारंटी के दरमियान है। उन्होंने लोगों से रियासत में दोहरे हिस्से की सीटें फराहम करके बीजेपी को एक मौका देने की अपील की। भोंगीर लोकसभा हलके में बीजेपी उम्मीदवार डॉक्टर बूरा नरसाई गौड़ की हिमायत में एक चुनाव रैली से खिताब करते हुए उन्होंने बीआरएस पर मुबैना तौर पर इल्जाम लगाया कि उसने रियासत में एक दहाई तक हुक्मरानी की और सिर्फ अपने जाती मफादात का ख्याल रखा, जबकि कांग्रेस हुकूमत ने जिसे 5 साल के लिए अवाम ने चुना उसने रियासत को एक एटीएम बना दिया। इस दौरान कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी आज शाम नरसापुर और सरूर नगर में चुनावी रैलियों से खिताब करेंगे। बीआरएस के सरबराह और साबिक वजीर आला के चंद्रशेखर राव आज करीमनगर में एक रोड शो करेंगे। लोकसभा इंतखाबात के छठे मरहले के लिए नामजदगी वापस लेने का आज आखिरी दिन है। इस मरहले में 25 मई को 6 रियासतों और मरकज के ज़ेरे इंतजाम एक इलाके के 97 पार्लिमानी हलकों में वोट डाले जाएंगे। दिल्ली की सभी 7 सीटों, हरियाणा की सभी 10 सीटों, उत्तर प्रदेश की 14 सीटों, बिहार और मगरबी बंगाल की 8-8 सीटों, उड़ीसा की 6 सीटों और झारखंड की 4 सीटों पर वोट डाले जाएंगे। सभी मरहलों में डाले गए वोटों की गिनती 4 जून को होगी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू आज नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में सिविल एजाज दिए जाने की दूसरी तकरीब में पद्म अवार्ड्स पेश करेंगी। पद्म अवार्ड्स मुल्क के आला तरीन सिविलियन अवार्ड्स में से एक हैं, जो पद्म विभूषण, पद्म भूषण और पद्मश्री 3 जुमरों में दिए जाते हैं। ये अवार्ड्स मुख्तलिफ शोबों और सरगर्मियों के लिए दिए जाते हैं, जिसमें आर्ट, समाजी खिदमात, अवामी उमूर, साइंस और इंजीनियरिंग, कारोबार और सनत, अद्वियात, अदब और तालीम, खेल और सिविल सर्विस शामिल हैं। इन अवार्ड्स का ऐलान हर साल यौम जमहूरिया के मौके पर किया जाता है। गुज़िश्ता महीने 22 अप्रैल को सदर जमहूरिया ने 3 पद्म विभूषण, 8 पद्म भूषण और 55 पद्मश्री अवार्ड्स अता किए थे। दिफा के सेक्रेटरी गिरधर अरमाने ने इस बात पर जोर दिया है कि दिफा के शोबे में बुनियादी ढांचे की तरक्की में खुद मुख्तार बनना अहमियत का हामिल है, क्योंकि मुल्क दूसरों पर इन्हिसार नहीं कर सकता। आज नई दिल्ली में डीआरडीओ के कौमी सिंपोजियम और नुमाइश के इफ्तिताही इजलास से खिताब करते हुए जनाब अरमाने ने कहा कि आत्मनिर्भरता महज एक नारा नहीं है, बल्कि ये मुल्क की इक्तिसादी तरक्की के लिए बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि खुद मुख्तारी से बुनियादी ढांचे की लागत में कमी करने में मदद मिलती है। अमेरिका की यूक्रेन को मदद में ताखीर का हवाला देते हुए अरमाने ने कहा कि आलमी सियासत में कोई भरोसेमंद
دوست نہیں ہوتا ہے اور ملک دوسروں پر انحصار نہیں کر سکتا۔ انہوں نے دفاعی شعبے کے لیے اختراعی اور ٹیکنالوجی پر مبنی ساز و سامان کی ضرورت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ اپنی طرح کا پہلا پلیٹ فارم ہے جہاں سبھی شراکت دار جمع ہوں گے اور بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے ٹیکنالوجی پر مبنی حل سے متعلق تبادلہ خیال کریں گے۔ ادھر DRDO کے چیئرمین ڈاکٹر سمیر فی کامت نے کہا کہ دھماکہ خیز مادوں کو اسٹور کرنے کے لیے تکنیکی بنیادی ڈھانچے کی ضرورت ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ایئر انڈیا ایکسپریس نے پروازیں منسوخ ہونے کے معاملے کے پیش نظر عملے کے اپنے 25 سینئر اہلکاروں کو نوکری سے نکال دیا ہے۔ ایئر انڈیا ایکسپریس کی تقریباً 80 پروازیں پیش کی اطلاع کے بغیر عملے کے کئی ممبران کی جانب سے بڑے پیمانے پر سک لیو لیے جانے کے سبب منسوخ ہو گئی تھیں۔ آج بھی اس کی 85 پروازیں منسوخ ہوئیں۔ جو مسافر اس سے متاثر ہیں وہ یا تو اپنا پورا پیسہ وصول کر سکتے ہیں یا بعد کی تاریخ میں پرواز کا انتخاب کر سکتے ہیں۔ ایئر انڈیا ایکسپریس نے اس بات کی بھی تصدیق کی ہے کہ وہ 20 روٹس پر ایئر انڈیا کی مدد سے آج 283 پروازیں چلائے گی۔ مرکزی جانچ بیورو CBI نے نئی دلی کے رام منوہر لوہیا اسپتال میں ساز باز کرنے کے الزام میں 2 کارڈیولوجسٹ سمیت 11 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ ان پر الزام ہے کہ یہ طبی ساز و سامان سپلائی کرنے والوں اور مریضوں سے ڈاکٹروں کے ساتھ ان کے اپائنٹمنٹ کے لیے مبینہ طور پر پیسے لے رہے تھے اور فرضی میڈیکل سرٹیفکیٹ بنا رہے تھے۔ ایجنسی نے اس معاملے میں ڈاکٹروں اور ڈیلروں کے 15 مقامات پر چھاپوں کی کارروائی انجام دی اور 15 افراد کے خلاف 2 فرد جرم درج کی ہیں۔ ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ حالیہ عرصے میں ڈاکٹروں اور طبی ساز و سامان سپلائی کرنے والوں کے درمیان ساز باز کے خلاف یہ دوسری بڑی کارروائی ہے۔ گزشتہ برس CBI نے اسی طرح کے ایک معاملے میں صفدرجنگ اسپتال کے ایک ڈاکٹر کو حراست میں لیا تھا۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکر کل ایودھیا کا دورہ کریں گے۔ ایودھیا کے اپنے ایک روزہ دورے میں نائب صدر شری رام للا مندر، ہنومان گڑھی مندر اور کبیر ٹیلا جائیں گے اور سریو گھاٹ پر آرتی میں بھی شامل ہوں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مہارانا پرتاپ کو ان کے یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کیا ہے۔ سوشل میڈیا کی ایک پوسٹ میں جناب مودی نے کہا کہ مہارانا پرتاپ کی زندگی جرأت، خودداری اور بہادری کی ایک مثال ہے جس سے آج بھی ملک کے ہر شہری کو ترغیب مل رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بلیورز ایسٹرن چرچ کے میٹروپولیٹن مورین مور ایتھنوسس یوہان کے انتقال پر تعزیت پیش کی۔ بھارت کے خارجہ سیکرٹری ونے موہن کواترا نے آج صبح ڈھاکہ میں بنگلہ دیش کی وزیر اعظم شیخ حسینہ سے ملاقات کی۔ جناب کواترا نے بنگلہ دیش کے وزیر خارجہ حسن محمود سے بھی ملاقات کی۔ وزیر خارجہ ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ ملک کی ہر سیاسی پارٹی اس بات کو یقینی بنانے کا عہد کیے ہوئے ہے کہ پاکستان کے زیر قبضہ کشمیر POK جو بھارت کا حصہ ہے وہ پھر سے بھارت میں آ جائے۔ نئی دلی میں طلبہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر جے شنکر نے کہا کہ جموں کشمیر میں آئین کی دفعہ 370 منسوخ کیے جانے کے بعد POK معاملہ لوگوں کی سوچ میں اوپر آ گیا ہے۔ اب جبکہ پورے ملک میں درجہ حرارت بڑھ گیا ہے، پورے بھارت میں غیر متوقع گرم ہوائیں چل رہی ہیں جس سے درجہ حرارت الارمنگ سطح پر پہنچ گیا ہے۔ 1940 سے اب تک پوری دنیا میں 2024 اپریل کا مہینہ سب سے گرم رہا ہے۔ IPL کرکٹ میں آج دھرمشالہ کے ہماچل پردیش کرکٹ ایسوسی ایشن اسٹیڈیم میں پنجاب کنگز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ اس سے قبل کل رات حیدرآباد کے راجیو گاندھی انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں سن رائزرز حیدرآباد نے لکھنؤ سپر جائنٹس کو 10 وکٹ سے ہرا دیا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا انتخابات کے لیے سیاسی پارٹیوں نے اپنی چناؤ مہم اور تیز کر دی ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو آج شام راشٹرپتی بھون میں پدم ایوارڈز عطا کریں گی۔ دفاع کے محکمے کے سیکرٹری گردھر ارمانے نے کہا ہے کہ دفاعی شعبے میں بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے لیے خود کفالت انتہائی ضروری ہے کیونکہ ملک دوسروں پر انحصار نہیں کر سکتا۔ ایئر انڈیا ایکسپریس نے درجنوں پروازیں منسوخ ہونے کے پیش نظر عملے کے 25 سینئر اہلکاروں کو نوکری سے نکال دیا ہے۔ CBI نے دلی کے رام منوہر لوہیا اسپتال میں پیسے لینے کے ایک معاملے میں 2 کارڈیولوجسٹ سمیت 11 افراد کو گرفتار کیا ہے۔ اور IPL کرکٹ میں آج شام دھرمشالہ میں پنجاب کنگز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلور سے ہوگا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔